تیرے ہمیں نامنظور, تھوڑے لارے لپے نامنظور, ویچ کے کھا گئے ملک نو سارے, ہن جت جاؤ گے ناجی حضور, لوٹا تھا جس نے بھی پیارے وطن کو, پارلیمنٹ میں سب بیٹھ گئے مل کر, کل تک یہ کہتے تھے چوری کو دوجے کو حکومت بنا لی, اب چوروں نے مل کر خدمت کا موقع مانگے یہ خود, ڈالر سے زیادہ یہ ڈیزل گرا, ہو گئے اکٹھے یہ سارے نکھٹو, کپتان تنہا اکیلا لڑا, دیکھو کپتان میرا اکیلا لڑا, لوٹو پہ کر کے کروڑوں نچاور, قومی احساسوں کو رکھیں گے گروی, چوروں کو ڈنکے گی چوٹ میں بولو, حکومت گرا دے گی پبلک یہ پھر بھی اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے تلاوت قرآن حکیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. جزاك الله. قرآن مجید میں ارشاد مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں, اس لیے اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو. سب مل کے درود شریف پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب.